जिस घर में करप्शन के गुरु बैठे हों वो ईमानदारी का ढिंडोरा पीट कैसे सकता है। बुशरा बीबी के बच्चे कौन कौन सी गाड़ियां चला रहे हैं, कौन सी गाड़ियां इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या लाइफस्टाइल इनका कोई पूछने वाला है। जब अम्मी जान 5 कैरेट के हीरे की अंगूठी वसूल कर रही थी तो बेटा जान 1.25 अरब रुपए की रिश्वत वसूल कर रहे थे। और जैसे ही खावर मानिका रिटायर हुए बुशरा बीबी ने उनसे रिटायरमेंट ले ली, क्योंकि जो हरकतें मैं आपको बताने वाला हूं उसके 14 नहीं 400 तबक आपके रोशन हो जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं कहता रहा नवाज शरीफ चोर है, इसने मुल्क लूट लिया, तो इमरान खान के हामी जो हैं वो बगलें बजाते रहे। अब मैं कहता हूं कि इमरान खान की बीवी बुशरा बीवी इमरान खान का असर रसूख इस्तेमाल करके बड़े लोगों के हाथ गर्म करवा रही हैं, तो उन्हीं लोगों के मुंह से झाग निकलना शुरू हो जाती है। मैं अपनी बात पे कायम हूं कि बुशरा बीबी जो है उनके अगर उनसे सवाल जवाब होंगे तो बहुत राज खुलेंगे करप्शन के। और उनके साबिक शौहर खावर मानिका ये कि वो करप्ट हैं, उनके बच्चे इमरान खान के दौरे हुकूमत में दोनों हाथों से मुल्क को लूटते रहे। और सिर्फ खावंद ही नहीं, उसके रिश्तेदार, भाई, चाचे, मामे, सबने डट कर माल कमाया। किसी के पास जवाब है कि जिस घर में करप्शन के गुरु बैठे हों वो ईमानदारी का ढिंडोरा पीट कैसे सकता है। मैं आपको बताता हूं उन्होंने रियासत को लूटा कैसे, किससे कितनी रकम ली, किसकी कितनी जमीन हथिया ली, कब्जा किया, किससे कितने तोहफे लिए, कहां कहां जमीन खरीदी और कहां कहां इन्वेस्टमेंट की। अब तो हाल यह है कि इस इन्वेस्टमेंट से टीवी चैनल्स लॉन्च हो रहे हैं पूरे के पूरे। यानी टीवी चैनल आपको पता है किस तरह से लॉन्च होता है, जहां सिर्फ तहरीक इंसाफ का नुक्ता नजर रखने वाले लोगों को नौकरी दी जा रही है, रखा जा रहा है, वो ऊपर से लेके नीचे तक। एक एक चीज आपके सामने रखूंगा, फिर मुझे जवाब देना कि मैं कौन सी बात गलत कर रहा हूं। इतनी शर्म तो होनी चाहिए ना कि तासुब की आनक उतार के गलत को गलत ही कह दो कम से कम। और ये खांचे करोड़ों के नहीं अरबों के हैं। जब अम्मी जान 5 कैरेट के हीरे की अंगूठी वसूल कर रही थी तो बेटा जान 1.25 अरब रुपए की रिश्वत वसूल कर रहे थे। खावर मानिका जिसे विरासत में 16 मुरब्बे यानी 400 एकड़ जमीन मिली, आज उसकी दौलत कितनी है किसी के पास कोई हिसाब है, और बेनामी कितनी है वो तो अल्लाह की पनाह। बुशरा बीबी के बच्चे कौन कौन सी गाड़ियां चला रहे हैं, कौन सी गाड़ियां इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या लाइफस्टाइल इनका कोई पूछने वाला है। मैं किस नवाज शरीफ के ऊपर ही बात करता रहूं हर वक्त, भाई जो कर चुके हैं अभी करप्शन, उनकी बात नहीं करूंगा। मौसूफ कस्टम में गए, वहीं से बुशरा बीबी ने ट्रांसफर पोस्टिंग से पैसे अपनाने का हुनर सीखा। वैसे मैं आपको बता दूं कि बुशरा बीबी खावर मानिका की सेकंड वाइफ है। और जैसे ही खावर मानिका रिटायर हुए बुशरा बीबी ने उनसे रिटायरमेंट ले ली। अल्लाह ना करे मेरे चले छोड़े, इमरान खान तो रिटायर नहीं हो सकते, सियासतदान तो रिटायर नहीं होते ना, क्योंकि जो हरकतें मैं आपको बताने वाला हूं उसके 14 नहीं 400 तबक आपके रोशन हो जाएंगे। खावर मानिका से रिटायरमेंट लेने के बाद जहां बुशरा बीबी को कमाल का रिश्ता मिला, वहीं खावर मानिका को भी कमाल का रिश्ता मिल गया। और उन्होंने अपनी बेटी की दोस्त सुमेरा जावेद, आगा जावेद अख्तर की बेटी से तीसरी शादी कर ली, यानी बेटी की उम्र की लड़की से। और यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि घाटे का सौदा तो ये किसी सूरत नहीं करते, जिसे जो चाहिए होता है वो ढूंढ ही लेता है। अगर किसी के दिमाग में ऐसा खलल पैदा हो रहा है तो निकाह का सर्टिफिकेट देख ले, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखें निकाह का सर्टिफिकेट। खावर मानिका एक रवायती बदउनवान ब्यूरोक्रेट की एक अजीम मिसाल थी, जो फ्रंटमैन के एक बाज़ाब्ता नेटवर्क के जरिए मुनज़्ज़म बदउनवानी में माहिर हो गया। इसके कुछ फ्रंटमैन और समाजी रवाबित की तफसीलात तो मैं आगे आपको बताऊंगा और आप परेशान होंगे। बदउनवानिया की कुछ झलकियां आपको दिखा देता हूं। ये यतीमों और बेवाओं की जमीनों पर कब्जा करने का माहिर है। खावर मानिका ने चक बेदी डिस्ट्रिक्ट आरिफवाला में मरहूम चौधरी अब्दुल गफूर की छोड़ी हुई तकरीबन 400 एकड़ ज़रई जमीन पर कब्जा किया। मरहूम की न सिर्फ जाली बेवा बल्कि शादी के जाली कागजात भी तैयार हो गए और अपने फ्रंटमैन मोहम्मद रफीक की बहन बनाकर उसको सामने पेश किया गया। अब ये जाली निकाहनामा और शनाख्ती कार्ड की कॉपी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये तो मैं नहीं खुद से बना सकता ना, ये तो है। और तो और बुशरा बीबी जो खान साहब की रूहानी तरबियत करने आई थी, अपने पुराने खावंद और उनके बेटे की ऐसी तरबियत कर गई कि अल्लाह की पनाह। और वो हमारी बड़ी हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अल्लाह उन पर अपनी रहमत फरमाए, क्योंकि जिन लोगों को मैं एड्रेस कर रहा हूं ना वो मेरे ही कबीले के लोग हैं, मेरी ही आइडियोलॉजी के लोग हैं। बस इमरान खान को धोखा और फरेब हमारे दरमियान है, इंशाल्लाह वो भी जल्द खत्म हो जाएगा। खावर मानिका और इसके बेटे मिस्टर इब्राहिम, उन्हें अपने मकामी फ्रंटमैन मोहम्मद रफीक के साथ मिलकर मौजा मीर खान में 45 एकड़ अराजी धोखाधड़ी से मकतूल की जाली बेवा पेश करके हथिया ली, क्योंकि मकतूल कबूल का कोई कानूनी वारिस नहीं था। और यह कारनामा सर अंजाम देने के एवज खावर मानिका ने अपने फ्रंटमैन रफीक और फीकी को 12 एकड़ जमीन तोहफे में दी। जब अम्मी जी खातून अव्वल बनी तो ट्रांसफर पोस्टिंग से काम को 4 चांद लग गए। आपको याद है कि पंजाब में ही सिर्फ
کتنے درجنوں کے حساب سے روز پولیس والے ٹرانسفر ہوتے تھے، بیوروکریٹ ٹرانسفر ہوتے تھے، لوگ پریشان ہو گئے تھے، لیکن ہر ٹرانسفر کے پیچھے پیسے تھے۔ امی جی نے اپنی مرضی کا وزیر اعلیٰ لگوایا، عثمان بزدار، جس کی اس کے بعد فرح گجر اور بشرا بی بی گینگ سے تو آپ کو پتہ ہے کس طرح کی جان پہچان تھی، اور اس کے ساتھ ہی خاور مانیکا اور ابراہیم مانیکا جو بشرا بی بی کا بیٹا ہے، اس نے خاتون اول کی صورت میں حاصل ہونے والی شہرت کا استعمال کرتے ہوئے اور خاتون اول کی مبینہ حمایت کا استعمال کرتے ہوئے تقریباً 10 لاکھ روپے روزانہ کی بنیاد پہ وزیر اعلیٰ، آئی جی اور چیف سیکرٹری آفس کے ذریعے سرکاری افسران کے تبادلے، پوسٹنگز کا انتظام کر کے کمانا شروع کر دیا، یعنی 3 کروڑ روپے ماہانہ۔ لیکن تو مونگ پھلی کا ایک دانہ ہے، آگے جب آپ تفصیل سنیں گے تو آپ کے ہوش اڑیں گے، یہ تو ڈرائی فروٹ کے پورے پورے ٹوکرے ہضم کر گئے، ڈکار بھی نہیں آئی۔ آپ سنتے جائیں، شرماتے جائیں۔ ٹرانسفر پوسٹنگ کی رقم کی دھوکہ دہی مسٹر سرفراز کے ذریعے کی جاتی تھی، جو لاہور میں خاور مانیکا کے ایک اہم فرنٹ مین ہے اور اہم کام سر انجام دیتے ہیں۔ ان کے علاوہ خاور مانیکا کے لاہور میں کئی ججز کے ساتھ بھی خوشگوار تعلقات اور قریبی روابط ہیں۔ کو پوچھے گا کہ بشرا بی بی کے نام 135 ایکڑ جو خاور مانیکا نے دوران ملازمت بشرا بی بی کے نام پہ خریدی، اس کا پیسہ کہاں سے آیا؟ بشرا بی بی کے بیٹے مسٹر ابراہیم کو لاہور میں پتہ نہیں کتنے کروڑ کی ایک لینڈ کروزر گاڑی تحفے میں ملی۔ کوئی اسے پوچھے گا وہ گاڑی کس کام کے عوض ملی؟ اسی کام کے عوض ملی جس کام کے عوض مریم کو ملتی تھی۔ مبینہ طور پہ بشرا بی بی کے بیٹے ابراہیم مانیکا نے پنجاب حکومت کے ذریعے لاہور میں شاہکان چوک پہ اوور ہیڈ برج کی تعمیر میں سہولت فراہم کرنے کے لیے بحریہ ٹاؤن کے سی ای او ملک ریاض سے کک بیکس کی صورت میں 80 کروڑ روپے وصول کیا، جبکہ ایک اور ڈیل میں 25 کروڑ روپے الگ سے لیے۔ خاور مانیکا کے چچا نے عرصہ دراز پہلے ہی 8 کنال قیمتی جگہ جو 287 فیروزپور روڈ لاہور کے نام سے تھی، اس کو 30 لاکھ روپے میں فروخت کیا تھا۔ بھائی صاحب نے وہ بھی ہیرا پھیری کر کے حال ہی میں اپنے دادا کے نام کروانے میں کامیاب ہو گئے۔ دادا کو تو ملنی نہیں، اب اپنے آپ کو ہی آنی ہے۔ اب اس جگہ کی مالیت اربوں میں ہے۔ خاور مانیکا نے محکمہ لینڈ ریکارڈ کو خصوصی طور پہ زمین کا ریکارڈ شیئر نہ کرنے کی ہدایت کی، اور یہ سب کس کی دور حکومت میں ہوا؟ کس دور حکومت میں ہوا؟ کسی پر جواب ہے؟ کس نے خاور مانیکا کو اتنا با اختیار بنایا؟ کوئی ہے جو اس بات کا جواب دے؟ خاتون اول نے اپنے کلب کے ساتھ کہا جاتا ہے کہ گرانا.com میں سرمایہ کاری کی۔ گرانا والے اس بات کو ڈینائی کرتے ہیں، لیکن میری اطلاع یہ ہے کہ ان کے فرنٹ مین تھے وہاں پہ، جو کہ فرنٹ مین کے ذریعے چلایا جا رہا ہے۔ گولف فلورس گارڈن سٹی اسلام آباد، عمران گروپ اینڈ کمپنیز، امارات رہائش گاہیں ایکسپریس وے اسلام آباد، ایمیزون آؤٹ لیٹ جی ٹی روڈ اسلام آباد، امارات مال جی ٹی روڈ اسلام آباد، مال آف عربیہ ایکسپریس وے اسلام آباد، فلورنس گیلری ڈی ایچ اے فیز 2 اسلام آباد، تاج ریزیڈینشیا I-14 اسلام آباد، پارک ویو سٹی ملت روڈ اسلام آباد۔ خاور مانیکا اور احمد مشتبہ بشرا بی بی کے ساتھ مل کر لاہور، اوکاڑا اور پاک پتن میں متعدد منصوبے شروع کر چکے۔ مزید یہ کہ انہیں مختلف منصوبوں کی منظوری میں سہولت کے لیے نقد رقم اور مہنگے تحائف کی مدد میں بھاری کک بیکس بھی ملے۔ خاتون اول کی حمایت یافتہ کلب نے راولپنڈی کے مجوزہ رنگ روڈ منصوبے سے متعلقہ نواں ہاؤسنگ اور دیگر ہاؤسنگ سکیم سے بھی نمایاں سرمایہ کاری کی۔ M2 چکری انٹرچینج کے قریب کنگڈم ویلی اسلام آباد کنگڈم گروپ کا ایک فلاپ ڈیڈ پروجیکٹ تھا۔ بشرا بی بی کے بیٹے ابراہیم مانیکا نے، جسے اس کی والدہ کی حمایت حاصل ہے، اور اثر رسوخ استعمال کرتے ہوئے نیا پاکستان ہاؤسنگ سکیم لانچ کرنے کے ساتھ اس کا تعاون کر کے اس منصوبے کو تبدیل کیا۔ 200 کنال زمین کا ایک پورا بلاک بلو ورلڈ سٹی میں خریدا گیا۔ بلو ورلڈ کے بارے میں آپ تھوڑی سی ریسرچ کر لیں، آپ کے 14 طبق روشن ہوں گے۔ اور اس کی ڈیولپمنٹ ابراہیم مانیکا کی طرف سے منتخب کنسٹرکشن کمپنی نے کرنا تھی۔ ان لوگوں کی حوث کی انتہا دیکھیں کہ ابراہیم مانیکا کسٹم ڈپارٹمنٹ اپنے والد خاور مانیکا کے ساتھ تعلقات استعمال کرتے ہوئے ہیوی بائکس درآمد کرتے رہے اور کسٹم میں اچھی خاصی چھوٹ اور ٹیکس چوری تک کرتے رہے۔ ہے کوئی مجھے لفافہ کہنے والا جو ان حقائق کو جھٹلائے اور کہے کہ یہ باتیں میں غلط کر رہا ہوں؟ اس مبینہ روحانی خاندان کے کالے کرتوت دیکھیں تو حیران ہو جائیں گے۔ اب بشرا بی بی کے بھائی احمد مشتبہ کے کارناموں پہ ایک نظر مار لیتے ہیں۔ احمد مشتبہ ول سردار ریاض خان مرحوم، ان کا تعلق ضلع اوکاڑا کے معروف بٹو خاندان سے ہے۔ وہ خاتون اول بشرا بی بی کے بھائی ہیں۔ ان کے والد سردار ریاض خان ضلع اوکاڑا کے معروف زمیندار تھے۔ احمد مشتبہ کو تقریباً 60 ایکڑ زرعی زمین اپنے والد سے وراثت میں ملی۔ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ اپنی بہن کی شادی کے بعد احمد مشتبہ علاقے کی ایک با اثر اور پر اثر شخصیت بن گئے۔ اپنے ساتھی، فرنٹ مین اور دیگر لوگوں کی مدد سے ایک منظم گروپ تشکیل دیا، جس میں وسیم رسول مانیکا، حماد احمد مانیکا اور دیگر شامل تھے۔ جب عمران خان کی حکومت آئی تو خاتون اول کے بھائی احمد اپنے بھانجے ابراہیم مانیکا کے ساتھ سرکاری افسران کی تقرری تبادلے ان کا انتظام کرتے رہے۔ کئی فرنٹ مین کے ذریعے
روزانہ ضرورت مندوں سے 5 لاکھ سے 10 لاکھ روپے تک کی رقم لی جاتی، جسے ہم لوکل زبان میں چٹی دلالی کہتے ہیں۔ احمد مشتبہ کے فرنٹ مین وسیم رسول نے ان کے کہنے پر 2017 میں موضع بونگا سالہ رفیع آباد کھمبیا والی تحصیل دپال پور ضلع اوکاڑا میں 561 کنال اراضی 1 کروڑ 14 لاکھ روپے کے ٹھیکے پہ ہتھیا لی۔ اس کے علاوہ درجنوں ایسی اور وارداتیں ڈالی گئی جن کی تفصیل اب میں آپ کو کسی اور دن بتاؤں گا۔ ایک تخمینے کے مطابق خاور مانیکا اس کے بیٹوں نے 1 ارب 34 کروڑ کی گاڑیاں، کارز اور کیش کی صورت میں بنایا، جبکہ زمین اور گھروں کی صورت میں پتہ نہیں کتنے ارب ہے، اس کا بھی اندازہ نہیں ہے۔ احمد مشتبہ کے پاس زمین اور کیش کی صورت میں تقریباً 520 ملین روپے ہیں۔ قصہ مختصر، یہ فرا گوگی، احسن گجر، بشرا بی بی، خاور مانیکا، ان کے بیٹے ابراہیم، بھائی احمد مشتبہ، عثمان بزدار، ان سب نے روابط کا استعمال کرتے ہوئے اپنے آپ کو اس مقام پہ پہنچا دیا جہاں وہ خاتون اول کی ملی بھگت سے ریاست کے کسی بھی فردی ادارے کو متاثر کر سکتے تھے۔ انہوں نے بیوروکریسی، پولیس میں اثر رسوخ اپنا ایک کلب سرکل بنا لیا۔ یہ فرا شہزادی اور احسن جمیل گجر جو ہیں، ان کے ساتھ خاور مانیکا پنجاب بھر میں خاص طور پہ ساہیوال ڈویژن کی مقامی انتظامیہ میں منافع بخش تقرری پر اپنے قریبی ساتھیوں اور دوستوں کو تعینات کرانے میں کامیاب ہوئے۔ نئے پاکستان میں پرانی کرپشن کے کارناموں پہ بہت جلد عمران خان کے درجنوں ارسطو جو ہیں، ان کے میں کٹے چٹے کھولنے والا ہوں۔ میرا عمران خان کے حق میں بولنے والے یا اپنے اوپر بھونکنے والوں کے لیے ایک چیلنج ہے کہ وہ اپنی تربیت کو ذرا ایک سائڈ پہ رکھیں اور میری کسی ایک بات کو غلط کر کے بتائیں، کیونکہ مجھے ہے حکم اعظم لا الہ